اللہ کا بڑا احسان ہے، کرم ہے اللہ پاک کا کہ ہم آج کا میچ جیت گئے ہیں. تو جو ہمیں سمجھایا تھا، جو اجاز بھائی نے بتایا تھا کہ یار آپ لوگوں نے جو پلاننگ کے مطابق کھیلنا ہے، تو الحمدللہ رئیس نے بڑی اچھی بیٹنگ کی اور سعد اللہ ظفر نے بڑی اچھی بیٹنگ کی، اوور آل صفی احمد نے بڑی اچھی بالنگ کی ہے، اس کے بعد غلام ربانی نے، اوور آل ہماری ٹیم ماشاء اللہ بڑا اچھا کھیلی ہے. لاہور کلندر کا میں بڑا شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمیں یہ موقع دیے. تو ایسے موقع بار بار نہیں ملتے ہمیں. سیمی فائنل کے لیے ہم کوالیفائی کر چکے ہیں، تو الحمدللہ ہم یہ ٹورنامنٹ جیت کے جائیں گے. جیسے